وحده لا شريك له في الخلق والأمر قرآن لمن جحد به وكفر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الكيس من داد نفسه وعمل بما داد الموت والعاجز من اتبع نفسه هواها وتمنى لولاه صدق رسوله النبي الامي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين برادر مكرم جناب قاضی عبد الخالق صاحب ان کے فرزندان ان کے برادران اور اس تقریب شہید کے ان آفات کا ذریعہ بننے والے میرے بھائی قاضی عبد الخالق کے بیٹے ان کے بھتیجے نوجوان جو میری تعظیم سے مستحق ہوں میں دعا گو ہوں کہ اللہ ان کی جوانی میں برکتیں عطا فرمائے آج سے کوئی قریباً 4 سال پہلے اسی مہینے میں اور اسی موسم میں مونسون میں میرا کچا راضی کے علاقے میں کچے میں جلتا تھا اور ٹھیک آج کی طرح جب میں نے خطبہ شروع کیا تو اندھیری اور بارش شروع ہو گئی یہاں تو رن جھون تھی وہاں موسلا دھار بارش شروع ہو گئی اسٹیج پر امیر جمعیت مولانا عبدالرحیم ربانی تشریف فرما کے کوٹا سے آئے ہوئے نیلانی بلوچ برادری کے سردار تشریف فرما تھے اور ضلع رحیم یار خان کے مقتدر علماء تشریف فرما تھے ایکڑ میں جلسہ تھا ستیج تو نہیں کسی کے کرسیوں کو بیٹھے تھے اور میں اسی طرح کھڑے ہو کر بیان میں نے شروع کیا تو بارش ہو گئی
میں نے ان بلوچوں سے وعدہ لیا کہ اگر تم پکے مسلمان ہو تو آج ہمارا اور اللہ کی قدرت کا، اللہ کی اندھیری ہوا پانی کا مقابلہ ہے. میں آخری بندہ ہوں گا جو یہاں سے جائے گا، اب آپ کی مرضی. میں آج ہی ان بلوچوں کے ایمان کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے سروں پر، اپنے سروں سے پٹکے اتار کر ٹال لیے، کسی نے چادر ٹال لی. موسلادھار بارش میں ایک بلوچ بھی نہیں ہلا. میرے کپڑے بھیگ گئے، میرا بٹوا اس میں پیسے بھیگ گئے، پیچھے علماء بیٹھے ہوئے سب پانی پانی ہو گئے. لیکن الحمدللہ یہ سلسلہ قرآن کی بارش کا بھی سلسلہ 15 منٹ جاری رہا، اور میں نے قرآن پڑھتے ہوئے آسمان پر کلمہ طیبہ لکھا. 15 منٹ کے بعد 16 منٹ پر بارش رک گئی اور میرا الحمدللہ 2.5 گھنٹے بیان ہوا. وہ اقبال نے کہا نا کہ تم بھی باد مخالف سے نہ گھبرا اے رقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے. یہ جو امتحان ہے ان میں ہمیں پاس ہو کے دکھانا ہے بھائی. یہ موسم، یہ بارشیں، یہ مومن کا امتحان ہے، اور ان کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ سب ہارنے والی ہے اور مومن جیتنے والا ہے. آپ موسم سے ڈر گئے، اور اب ہو سکتا ہے کہ میری بات اسی حوالے سے لمبی ہو جائے. ایک ہفتے کے بعد بستی مولویان میں آپ سے پھر ملاقات ہو رہی ہے، اس پر میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. ظاہر پیر سے، رحیم ارکان سے، بستی وکلان سے اور دور و دراز سے آئے ہوئے مہمانوں کا، جو میری محبت میں کچھ حصہ ہے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. میں نے خطبہ مسلمہ میں جو آیات تلاوت کی ہیں یہ سورہ فاتحہ کی ہے. اہدنا الصراط المستقیم. آپ سب کو آتی ہے؟ پڑھ لیجیے. اہدنا الصراط المستقیم. یہ بندے کا مطالبہ ہے، بندے کا سوال ہے، بندے کی ڈیمانڈ ہے، بندے کی دعا ہے، بندے کی ایک مانگ ہے اپنے رب کے سامنے. اس کے آنے والی آیتیں اس کی تکمیل ہے، اس کا تتمہ ہے، اور اس سے پہلے والی جو آیات ہیں 4، وہ اس دعا اور طلب کی تمہید ہے. مانگنے والا بندہ ہے اور دینے والا اللہ ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ جو بندے کی طلب ہے، دعا ہے، کیا اس دنوں سے رات آئی؟ کیا یہ بندے کو اس کے ذہن نے سکھائی، اس کے ابا نے سکھائی؟ نہیں. اما نے سکھائی؟ اس کے دماغ نے سکھائی؟ حیرت کی بات ہے کہ جو بندہ جس سے مانگ رہا ہے، یہ مانگنا بھی اس دینے والے نے خود سکھا دیا. دنیا
دنیا میں ایسا کہاں ہوتا ہے کہ آپ کسی سے کوئی چیز مانگنے جائیں تو وہ آپ کو مانگنے کا سلیقہ بھی سکھائے؟ کبھی ہوتا ہے ایسے؟ آپ اپنے طور پہ مانگتے ہیں، جھک کر مانگیں، کھڑے ہو کے مانگیں، لیٹ کے مانگیں، رو کے مانگیں، ہنس کے مانگیں، خوشامد کر کے مانگیں، آپ کی اپنی مرضی ہوتی ہے، لیکن اللہ ایسا حکیم داتا ہے، ایسا مطلق دینے والا اللہ ہے جو اپنے در سے آنے والے سوالی کو اپنے در پر مانگنے کا طریقہ بھی خود سکھا رہا ہے. کہتا ہے اے میرے بندے، تو اگر اس طرح سے مانگے تو پھر میرے دینے میں کوئی گنجائش نہیں رہے گی، تو مانگے گا میں عطا کر دوں گا. ما الحمد لله رب العالمين. ساری تاریخیں حمد و تشکر کے سارے مفہوم اس اللہ کے لیے، اس رب کے لیے جو عالمین کا رب ہے، رب المؤمنین نہیں فرمایا، رب الانبیاء والمرسلین نہیں فرمایا، رب الاولیاء والمتقین نہیں فرمایا، یہ نہیں فرمایا کہ میں صرف مسلمانوں کا رب ہوں، صرف انبیاء اور رسولوں کا رب ہوں، صرف ولیوں کا، متقین کا، شہداء کا، صدیقین کا رب ہوں، بلکہ فرمایا رب العالمین، عالمین کا رب ہوں. کیا مطلب؟ میں ایسا رب ہوں جو اپنے دوستوں کو بھی دیتا ہے، جو اپنے دوستوں کو تو سب دیتے ہیں دوستوں کو تو، لیکن اللہ ایسا رب ہے جہاں وہ اپنے دوستوں کو دیتا ہے وہ اپنے دشمنوں پر بھی رزق کا دروازہ بند نہیں کرتا، موسیٰ کا بھی رب ہے لیکن فرعون پر بھی بند نہیں کرتا، وہ خلیل کا بھی رب ہے، خلیل کا بھی رب ہے لیکن رزق نمرود پر بھی بند نہیں کرتا، وہ محمد کا بھی رب ہے لیکن رزق بو جہل اور بو لہب پر بھی بند نہیں کرتا، بلکہ اس کے دینے کی تو ادا عجیب ہے کہ اپنے دوستوں کو روکھی سوکھی پہ خوش خوش کر لیتا ہے، لیکن دوستوں کو روکھی سوکھی کھلاتا ہے اور دشمنوں کو مرغن کھلاتا ہے. دوستوں کو خزوخشات میں رہنے کو راضی کر لیتا ہے، دشمنوں کو محلات عطا کرتا ہے. اللہ کے رسول جیسا بھی کوئی محبوب ہوگا اللہ کا؟ اللہ کے رسول جیسا، اللہ کے حبیب جیسا جس کا نام ہی حبیب ہے، کوئی اللہ کا حبیب ہو سکتا ہے؟ تو سنو، سیدہ عائشہ فرماتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ساری مبارک زندگی جس حجرے میں گزاری، اس حجرے میں اگر کوئی بے خیالی میں کھڑا ہو جاتا تو سر حجرے کی چھت سے ٹکراتا تھا. فاروق اعظم ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے میں تشریف فرما ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سقیہ کے گھر میں، حضرت حفصہ کے گھر میں
एक नन्ही जान की चारपाई पर सोए हुए हैं, उस पर कोई स्तन का गद्दा नहीं है, उस पर कोई चटाई या चादर नहीं, नन्हे जान पर कायनात का सरदार सो रहा है। फारूक आजम जब तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारूक आजम के इकराम के लिए उतरे, तो फारूक आजम ने पीछे से अपने हबीब की कमर को देखा जिस पर बाण की चारपाई के नक्श छप गए थे और ऐसे रेड और लाल हो रहे थे कि उनमें से खून दिख रहा है। फारूक आजम की आंखें अस्तबार हो गई और रोते हुए फरमाए, रोते हुए अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, कैसर रूम और किसरा के बाद शाह तो ऐश करे, इतने सो कम था कम खाम और रेशम के सोए, और कायनात का यह सरदार जिसके सबसे में अल्लाह ने पूरी कायनात बनाई, ये अल्लाह का हबीब इस चारपाई को सोए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कराए, रुमा उमर, उमर ये अल्लाह की तरफ से नहीं है, ये मेरी अपनी पसंद है, ये मेरी अपनी पसंद है। उमर अल फख्र फखरी, फख्र मेरा फख्र है। अल्लाह ने तो मुझे पेशकश की, मेरे महबूब अगर तेरी तमन्ना हो, अगर तेरी ख्वाहिश हो तो तेरे लिए ओहद पहाड़ को सोना बना दूं। उसकी मौलिया मानो किताबें देखो लिखा है, अल्लाह ने नबी को पेशकश बाद में की, ऑफर बाद में की, ओहद पहाड़ से पहले सोना बना दिया कि कहीं मेरा महबूब अगर हाथ कर दे, हाथ कर दे तो मैं पेश कर दूं, ले मेरा महबूब, तेरे लिए मैंने ओहद पहाड़ को सोना बना दिया। लेकिन ये महबूब वो है, फरमाया उमर मुझे तो अल्लाह ने पेशकश की, मेरे महबूब कहे तो मैं तेरे लिए ओहद पहाड़ को सोना बना दूं, तो फिर फरमाया उमर फिर मैंने अल्लाह से सोना नहीं मांगा, मैंने अल्लाह से ये कहा मुझे सोने के पहाड़ सोने के पत्थर नहीं चाहिए, मेरे हबशा वाले को बिलाल बना दे, मेरे रूम से आए हुए को सुहेब रोमी बना दे, मेरे फारिस से आए हुए को सलमान फारसी बना दे। मैंने अल्लाह से कहा अल्लाह मुझे संग दे दे, सोने के नहीं चाहिए, मेरी उम्मत में से अबू कहाफा को अबू बकर बना दे, मेरी उम्मत में से इब्ने खत्ताब को फारूक आजम बना दे, मेरी उम्मत में से अफगान के बेटे को उस्मान जुल्मुरैन बना दे, मेरी उम्मत से अभी तालिब को हैदर करार बना दे, मेरी उम्मत से वलीद के बेटे को सैफुल्लाह बना दे। मुझे सोने के पहाड़ नहीं चाहिए, मेरी उम्मत और इंसानों को अल्लाह सोने का बना दे। तमाम का रब है, दुश्मनों को भी देता है, दोस्तों को भी देता है, अपने वफादारी को भी देता है, बागियों और गद्दारों पर भी रोजी का दरवाजा बंद नहीं करता। नमाजी तो खा रहा, हाजी तो खा रहा, कभी बेनमाजी को भूखा देखा, हालांकि वो दर पे नहीं आता लेकिन रिस्क का दरवाजा कभी उसने बंद किया, लेकिन इससे छोड़ दिया है कि तू जाता है पीरों के पास, फकीरों के पास, शाहों के पास, सैयदों के पास, उलमा के पास, कहीं तो तालीम गंदा दे दो, कहीं तो वजीफा बता दो, तो किस चीज का वजीफा, कहीं रोजी सही है वजीफा दे दो। मैं आप सबसे पूछता हूं, दिमाग से न बताना, जमीन से बताना, दिल से बताना, इससे बड़ा कोई वजीफा है?
اچھا اگر اجازت ہو آپ کی اجازت ہو تو میں بے روزگاری روزی کی تنگی معاش کی تنگی پیسے کی تنگی اس کی تشخیص یہاں سے کر دوں. ناراض تو نہیں ہوگے اس پر یقین ہے؟ اس سے پوچھوں تو تیری روزی تنگ کیوں ہے؟ ارے تینوں کے پاس کیوں جاتا ہے؟ پیسوں کے پاس کیوں جاتا ہے؟ چالیس گھنٹے کیوں لیتا ہے؟ آنا اس قرآن سے پوچھ. تیری تنگی کی تجھے وجہ بھی بتائے گا, تیری تنگی کا تجھے نسخہ بھی عطا کرے گا. بولو بتاؤ, سارے نہیں بولتے ہو, وجہ بھی پوچھوں اور اس سے نسخہ بھی بتاؤں. پہلے وجہ سن لو کہ تمہاری روزی تنگ کیوں ہے. اچھا کوئی آتے ہیں اکثر میری طرح, روزی بڑی ہے جی, یہ بگڑی رہتی ہے, لیکن خرچہ اتنا ہے کہ بچت نہیں ہوتی. لاکھ روپیہ تنخواہ لیتا ہوں, مہینے کے بعد پھر بھی قرضہ. یہ ہے کہ نہیں آپ کے ساتھ؟ اس سب کے ساتھ ہے تو پھر آؤ اس سے وجہ پوچھتے ہیں. اگر اس کی وجہ دل کو لگ جائے تو پھر اگر آپ کا زمین کہے گا تو پھر قرآن سے اس کا نسخہ بھی بتا دوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره ہے نا,
پیغمبر کی ناطوریت اس کی آنکھوں کے نور سے بھی جھلک رہی
اس کے چہرے کی چمک سے بھی جھلک رہی تھی, اس کے پیاری جانی سے بھی جھلک رہی تھی. اوپر سے نیچے تک دیکھا, ملا نے کہا نہیں نہیں